अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी को अपने ओहदे का हलफ उठाए अब एक हफ़्ता गुजर चुका है। पिछले हफ्ते यानी 26 अक्टूबर को याह्या अफरीदी ने चीफ जस्टिस के ओहदे पर हलफ उठाया और इस एक हफ्ते के दौरान याह्या अफरीदी ने अपने पहले चंद फैसलों के ज़रिए न सिर्फ शहबाज हुकूमत बल्कि ताकतवर इदारों को वाज़ेह पैगाम दिया, लेकिन पिछले 12 घंटों में याह्या अफरीदी ने वो काम किया जो किसी के वहम गुमान में नहीं था। कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो 6 जजेस जिन्होंने 25 मार्च 2024 को इदारों की मुदाखलत के हवाले से सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को ख़त लिखा था, याह्या अफरीदी ने उन 6 इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस से मुलाकात करके उनकी शिकायत पर कार्रवाई करने की यकीन दहानी करवा कर ताकतवर इदारों को पहला पैगाम दिया। तो आज वो 9 मई का बयानिया जो रियासत की जानिब से PTI के ख़िलाफ़ बनाया गया, उस 9 मई के केस को दफन करके उस पर पहला हुक्म देकर ताकतवर इदारों को बड़ा सख्त पैगाम दिया गया है। उसकी तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। दूसरा, इंतज़ार हुसैन पंजोथा इमरान खान के वकील जिन्हें बाजियाब करवाया गया, उनकी बड़ी दर्दनाक दास्तान सामने आई है, उस पर भी आगे चलकर वीडियो में बात करते हैं। नाज़रीन इकराम, जब याह्या अफरीदी चीफ जस्टिस बने थे तब से ये कहा जा रहा था कि 3-4 बुनियादी बड़े केसेस हैं जो याह्या अफरीदी के लिए बड़ा इम्तिहान होंगे। इन केसेस की हैंडलिंग याह्या अफरीदी के लिए बड़ा इम्तिहान होगी। इन केसेस में एक केस 9 मई का है। सभी जानते हैं कि 9 मई का केस रियासत की जानिब से PTI के ख़िलाफ़ बनाया गया और उसके बाद किस तरह PTI और PTI के कारकुनान पर जो है वो तकालीफ के पहाड़ तोड़े गए, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। यानी रियासत से PTI के ख़िलाफ़ जो कुछ 9 मई के बाद हो सकता था, पूरी ताकत का इस्तेमाल किया। दिलचस्प बात यह है कि अपने पहले हफ्ते में याह्या अफरीदी ने अपना ओहदा संभालने के बाद पहले हफ्ते के अंदर ही 9 मई का पूरा बयानिया दफन कर दिया है। 9 मई के केस के हवाले से एक बड़ा हुक्म दे दिया। वैसे तो पिछले एक हफ्ते में याह्या अफरीदी ने मुख्तलिफ मौक़े पर हुकूमत और ताकतवर इदारों को पैगाम दिया, यानी ये पूरा निज़ाम मंसूर अली शाह का रास्ता रोक रहा था। याह्या अफरीदी ने अपने ओहदे का हलफ उठाते ही मंसूर अली शाह को सबसे ज़्यादा ताकतवर किया। 26वीं आईनी तरमीम उन्हें कमज़ोर करने के लिए की गई, लेकिन याह्या अफरीदी ने मंसूर अली शाह को पहले से ज़्यादा एम्पावर किया। अब 9 मई के हवाले से पिछले चंद घंटों में क्या हुआ, याह्या अफरीदी ने कैसे इन तमाम लोगों की नींदें हराम की जिन्होंने 9 मई का बयानिया PTI के ख़िलाफ़ गढ़ा। कल याह्या अफरीदी इस्लामाबाद से लाहौर गए, जहां पर उनकी लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस आलिया नीलम से मुलाकात भी हुई। आलिया नीलम के साथ मुलाकात में जेल रिफॉर्म्स यानी पंजाब की जितनी जेलें हैं, पंजाब भर की जेलें, उनका मुआयना करने और उनमें इस्लाहात लाने के लिए याह्या अफरीदी ने तजवीज़ दी। जस्टिस आलिया नीलम को कहा गया कि एक कमेटी तश्कील दी जाए जो मुल्क भर की जेलों का मुआयना करे, उन जेलों में क्या क्या रिफॉर्म्स लाई जा सकती हैं, उन जेलों में क्या क्या इस्लाहात की जा सकती हैं। फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर वो जेल रिफॉर्म्स की जाएँ। अब इस मीटिंग की जो तस्वीर जारी की गई, उसने बता दिया कि कैसे याह्या अफरीदी ने 9 मई के बयानिए का धड़न तख्ता कर दिया है। इस मीटिंग में याह्या अफरीदी, जस्टिस आलिया नीलम, जस्टिस रिटायर्ड शब्बर रज़ा नकवी, साइमा अमीन ख्वाजा, आहद चीमा, ये सभी बैठे हुए थे। एक और शख्सियत उसमें शामिल थी जिन्हें शामिल करके याह्या अफरीदी ने शहर इक़्तिदार की बुनियादें हिला दी, और वो शख्सियत है खदीजा शाह। वही खदीजा शाह जिनको 9 मई के बाद गिरफ़्तार किया गया। तकरीबन 10 महीने तक रियासत ने उन्हें गिरफ़्तार रखा। खदीजा शाह की गिरफ़्तारी के बाद रियासत ने पूरा बयानिया बनाया कि किसी 9 मई के मुलजिम को नहीं छोड़ा जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। ये ताकतवर इदारों को याह्या अफरीदी की जानिब से एक पैगाम है कि आपने जिस शख्सियत को, जिस खातून को 9 मई के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया, पूरा बयानिया बनाया कि हम अक्रॉस द बोर्ड कार्रवाई करेंगे, 9 मई के किसी मुलजिम को नहीं छोड़ेंगे। याह्या अफरीदी ने उसी को 9 मई के मुलजिम को जेल रिफॉर्म्स कमेटी में शामिल करके 9 मई का पूरा बयानिया दफन कर दिया। यानी उन्होंने अपनी इंटेंशन शो कर दी, बता दिया कि बेशक रियासत पिछले 1.5 साल से ज़ोर लगा रही है कि 9 मई के किसी मुलजिम को नहीं छोड़ा जाएगा, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, लेकिन याह्या अफरीदी ने तो पूरे टेबल्स टर्न कर दिए। याह्या अफरीदी ने तो अपने इस फैसले से सभी को हैरान और परेशान कर दिया, क्योंकि खदीजा शाह अभी बरी नहीं हुई, वो ज़मानत पर रिहा है।
9 मई کے جتنے بھی کیسز پی ٹی آئی کے لیڈران پر بنے تھے تمام تر رہا ہوئے، ضمانت پر رہا ہوئے، کسی ایک کو بھی ابھی تک 9 مئی کے کیس میں رہائی نہیں ملی، یعنی بریت نہیں ملی، کیس ڈسچارج نہیں ہوا، تمام لوگ ضمانتوں پر ہیں۔ خدیجہ شاہ ہوں، صنم جاوید، طیبہ راجہ اور پی ٹی آئی کے کئی کارکنان جو 9 مئی کے الزام میں گرفتار تھے لیکن ان کو ضمانت پر رہا کیا گیا۔ اب آپ دیکھیں کہ وہ صحافی جو اسٹیبلشمنٹ کے قریبی سمجھے جاتے ہیں، وہ صحافی جو نون لیگ کے قریبی سمجھے جاتے ہیں، وہ اس تصویر کو کس طرح دیکھ رہے ہیں۔ میں آپ کو اس حوالے سے ایک ٹویٹ عمران شفقت کی بتاتا ہوں۔ عمران شفقت اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریبی صحافی ہیں، جب خبر پھیلانی ہو تو منیب اختر، عمران شفقت اور اس جیسے لوگوں کو مارکیٹ میں لانچ کیا جاتا ہے۔ اب اس تصویر کو کے اوپر عمران شفقت لکھتے ہیں کہ اس تصویر کو دیکھنے کے بعد لگ رہا ہے کہ آئینی عدالت کے سربراہ جسٹس منصور علی شاہ یا جسٹس منیب اختر میں سے کوئی ایک ہو سکتا ہے۔ ویلکم شاہ افریدی اینڈ من اللہ۔ اب آپ کو یاد ہوگا کہ میں پچھلے کئی دنوں سے اپنی ویڈیوز میں بار بار یہ خبر دے چکا ہوں کہ یحییٰ افریدی، منصور علی شاہ اور عطر من اللہ 16 سال پرانے دوست ہیں، اور یہ جو پچھلے ایک ہفتے کے دوران آپ کو خبریں سننے کو ملی ہیں سپریم کورٹ سے، یہ اسی دوستی کا نتیجہ ہے جو عقل کے اندر یہ پلان کر بیٹھے تھے کہ یحییٰ افریدی کے آتے ہی سپریم کورٹ کو اسی طریقے سے چلایا جائے گا جس طرح سے قاضی صاحب چلا رہے تھے یا قاضی کے دور میں چلتا تھا۔ ان تمام لوگوں کو اب سمجھ آ گیا ہوگا۔ میں آپ کو یحییٰ افریدی کا ایک اور بڑا کمال واقعہ سناتا ہوں، آپ کو اندازہ ہوگا کہ یحییٰ افریدی کس شخصیت کے مالک ہیں۔ فؤاد حسن فؤاد نواز شریف کے پرنسپل سیکرٹری 2013 سے لے کر جب تک نواز شریف وزیر اعظم تھے، نواز شریف کے پرنسپل سیکرٹری پر جب کیس بنا، وہ سپریم کورٹ میں گیا تو بتایا جاتا ہے کہ یحییٰ افریدی کے پاس وہ کیس لگا۔ یحییٰ افریدی نے اس کیس کو سننے سے معذرت کر لی کیونکہ یحییٰ افریدی کے قریبی دوست یہ بتاتے ہیں کہ فؤاد حسن فؤاد افریدی صاحب کے بھی بڑے قریبی دوست ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ یحییٰ افریدی کے چند قریبی دوستوں اور یوں کہہ لیجئے کہ فیملی فرینڈز میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ یہ رؤف حسن جو پی ٹی آئی کے ترجمان ہیں، ان کے بڑے بھائی ہیں۔ فؤاد حسن فؤاد کا کیس صرف اس وجہ سے یحییٰ افریدی نے سننے سے معذرت کر لی کہ کیونکہ فؤاد حسن فؤاد میرے دوست ہیں، ایسا نہ ہو میں دوستی میں ان کے خلاف کوئی فیصلہ نہ دے سکوں تو میرے سے کہیں ناانصافی نہ ہو جائے، تو کسی اور جج کو اس کیس کی سماعت کے لیے مقرر کیا جائے جو میرٹ پر اس کیس کی تفتیش کر سکے۔ اب آپ کو اندازہ ہو چکا ہوگا کہ یحییٰ افریدی کس شخصیت کے مالک ہیں۔ وہ جو پورا پلان بنایا تھا 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے یحییٰ افریدی کو چیف جسٹس بنا کر پوری جوڈیشری کو کنٹرول کرنا، پی ٹی آئی پر مزید سختیاں لے کر آنا، مزید انہیں کرائسس میں دھکیلنا، تو یحییٰ افریدی کے آتے ہی یہ تمام تر پلان اب ناکام ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ بہرحال پچھلے چند گھنٹوں میں ایک اور بڑا واقعہ ہوا، وہ واقعہ ہے انتظار حسین پنجوتا کا۔ پی ٹی آئی کے وکیل عمران خان کے فوکل پرسن 8 اکتوبر کو اٹھایا گیا، اغوا کیا گیا، کل رات حسن عبدال کے قریب انہیں بازیاب کروایا گیا۔ سبھی جانتے ہیں کہ کمپنی سرکار نے انہیں حراست میں لیا تھا۔ میری نظر میں یحییٰ افریدی کا یہ ایک اور بڑا اور کڑا امتحان ہے کہ وہ انتظار حسین پنجوتا کے ساتھ جو ہوا، ایک ویڈیو بھی انہوں نے جاری کی جس میں وہ رو رہے تھے، بدترین تشدد انتظار حسین پنجوتا پر کیا گیا۔ یحییٰ افریدی جو کم از کم مجھے ان کے پہلے ہفتے سے نظر آیا، وہ اصول پسند شخص ہیں، وہ اصولوں پر سودے بازی نہیں کریں گے، کبھی اپنے ادارے کے وقار اور عزت پر حرف نہیں آنے دیں گے۔ اب ایک سینئر وکیل کو اسلام آباد سے اٹھایا جاتا ہے، 20-22 دن لاپتہ رکھنے کے بعد بازیاب کروا کے گھر بھیجا جاتا ہے، تو کیا قاضی کی طرح وہ ایسے واقعات پر خاموش رہیں گے؟ بہت اچھی بات ہے، انہوں نے منصور علی شاہ کو امپاور کیا، پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں منیب اختر کو لے آئے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز سے ملاقات کی، 9 مئی کے کیس کی جس ایک ملزمہ جن کو ریاست نے گرفتار کیا ان کو جیل ریفارمز کمیٹی میں بٹھایا اور طاقتور اداروں کو پیغام دیا۔ لیکن اب یہ قوم توقع کر رہی ہے کہ یحییٰ افریدی انتظار حسین پنجوتا کے ساتھ جو کچھ ہوا، جس طرح انہیں اٹھایا گیا، جس طرح وہ منظر عام پر آئے، جو انہوں نے دردناک کہانی سنائی، پاکستان کا ہر وکیل غم زدہ ہے۔ ایک شہری انتظار حسین پنجوتا کی یہ ویڈیو دیکھ کر کرب اور تکلیف کا مظاہرہ کر رہا ہے اور یہ توقع کرتا ہے قاضی وقت سے۔ ظاہر ہے یحییٰ افریدی کے پاس عہدہ ہے، طاقت ہے، اختیار ہے۔ یحییٰ افریدی کو خود انتظار حسین پنجوتا کو بلانا چاہیے اپنی عدالت میں اور کہنا چاہیے کہ سیکیورٹی سپریم کورٹ فراہم کرے گی، تمام حقائق بتائے جائیں، کس نے اٹھایا، کیوں اٹھایا۔
جو کہانی پولیس نے بتائی یہ تو پرانی بالی ووڈ کی فلموں کی کہانی ہے کہ تاوان کے لیے اٹھا لیا گیا. سب کو پتہ ہے کہ اس فلم کا ڈائریکٹر کون ہے, یہ فلم کہاں تیار ہوئی, اس کا اسکرپٹ کہاں فائنل ہوا. اٹارنی جنرل نے 24 گھنٹے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کو بتا دیا تھا کہ انتظار حسین پنجوتا اگلے 12 سے 24 گھنٹوں میں بازیاب ہو جائیں گے, کیونکہ منصور اوان کو بھی پتا تھا کہ اسکرپٹ فائنل ہو چکا ہے. تو امتحان یحییٰ آفریدی کا ہے. قوم توقع کرتی ہے کہ انتظار حسین پنجوتا کے معاملے پر ضرور یحییٰ آفریدی کوئی نوٹس لیں گے. بہرحال 9 مئی کے حوالے سے پہلا بڑا حکم, پہلا بڑا رد عمل یحییٰ آفریدی نے جس پازیٹیو طریقے سے دیا, اس پر انہیں ضرور اپریشیٹ کیا جانا چاہیے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.